अहले बैत के शाह सवार हैं, विलायत के ताजदार हैं। उनके वालिद मोहतरम ने, इमाम अली रजा ने उनके बेटे को खत लिखा, मेरी जान तुम पर फिदा हो, कि मुझे पता चला है कि छोटे दरवाजे से जाते हो ना, मैं मफहूम अर्ज कर रहा हूं, बड़े दरवाजे से जाना। जब निकलोगे सोने और चांदी के दिरहम दिनार अपने साथ रखना, जो मांगे गरीब इंतजार करते हैं। छोटे दरवाजे से जाते हो, गरीबों को पता नहीं है छोटा दरवाजा है, गरीब बड़े बड़े दरवाजे में तुम्हारा इंतजार करते हैं, उनको देना। और देखो, ख्याल करना कि अगर तुम्हारा चचा मिले तो तुम उससे नेकी करना चाहो तो 50 दिनार सोने से कम ना देना, और अगर फुफियां हो तो ख्याल करना 50 दिनार सोने से कम ना देना। अपनी सिला रहमी करते रहना, अपने रिश्तेदारों को जोड़ते रहना। इमाम रजा ने हजरत इमाम मोहम्मद तकी को यह नसीहत फरमाई है और यह सच्चाई का हर्फ दिया है और यह सच्चाई का वर्क दिया है। क्या जिंदगी दी है, क्या जिंदगी दी है, और हकीकत जिंदगी दी है। और अगली बात सुने, फरमाया आप अपनी नवाफिल में, इमाम तकी अपनी नवाफिल में हर रकत में 70 मरतबा सूरत इखलास पढ़ते थे, सूरत फातिहा के बाद। और फरमाया जब कोई कमरी महीना शुरू होता था, आप 2 रकात नमाज पढ़ते, पहली रकत में सूरत फातिहा के बाद 3 दफा सूरत इखलास पढ़ते, और दूसरी रकत में सूरत फातिहा के बाद 30 दफा सूरत इखलास पढ़ते, 3 दफा नहीं, और दूसरी रकत में सूरत फातिहा के बाद 30 बार सूरत कदर पढ़ते, और उसके बाद सदका देते। फरमाया सारा महीना आफात, बलियात, दुश्मनों के हसद, जादू, असरात से मैं महफूज हो गया। फिर अमल सुने, जब चांद देखते थे चांद तो मैं 2 नफिल पढ़ते थे, 2 नफिल पढ़ते थे। पहली रकत में सूरत फातिहा 30 मरतबा, सूरत फातिहा के बाद सूरत इखलास 30 मरतबा, और दूसरी रकत में सूरत फातिहा के बाद सूरत कदर इन्ना अंजलना 30 मरतबा पढ़ते थे। और फरमाते थे सारे महीने के लिए मैं रब की हिफाजत में आ गया हूं, और अल्लाह की मोहब्बत में आ गया हूं, और अल्लाह के ताल्लुक में आ गया हूं, और अल्लाह की हिफाजत में आ गया हूं। आप तशरीफ ले जा रहे थे, एक नाबीना जा रहा था, उससे पता चला कि नाबीना है। आपने उसकी तरफ देखा और उसकी आंखों पे हाथ फेरा, और फेर के फरमाने लगे देखो, तो उसने कहा तो मेरी आंखें वापस आ गई हैं। याद रखें, जो लोग अपने आप को अल्लाह की हिफाजत में देते हैं, जो लोग अल्लाह की हिफाजत के नूर की बातें करते हैं, जिनके दिलों में नूर होता है, वो दिलों का नूर हाथों से निकल के लोगों की शिफा याबी का जरिया बन जाता है, हाथों से निकल के लोगों की शिफा याबी का जरिया बन जाता है। और इमाम अली बिन मूसा और रजा सलामुल्लाह रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, आपकी विलादत 11 ज़ीक़द में हुई थी, 11 ज़ीक़द में हुई थी। आप एक शख्स ने आपसे शिकायत की 2 चीजों की, एक मैं हमेशा बीमार रहता हूं, मैं आज के मौजू की बात कर रहा हूं, एक मैं हमेशा बीमार रहता हूं, दूसरा मेरे पास औलाद नहीं है। 2 चीजें, एक हमेशा बीमार रहता हूं, दूसरा मेरे पास औलाद नहीं है। आप सुने, आपने उसे क्या फरमाया? फरमाया घर में हल्की आवाज में अजान दिया कर। क्या फरमाया? क्या फरमाया? घर में हल्की आवाज में अजान दिया कर। और उसने अजान दी, अजान दी। फरमाया कि अल्लाह पाक ने उसकी मुश्किल टाल दी। आले रसूल किन हस्तियों के हवाले करते थे, आले रसूल की जिंदगियां क्या थी, उन्होंने किन के हवाले किया? और मैं कि उनकी जो अंगूठी थी उस पे था माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, उनकी अंगूठी के ऊपर यह नक्श था। उन हस्तियों के दिलों में क्या था, उनकी अंगूठियों में क्या था, उनके मन में क्या था, उनके सीनों में क्या था, उनके मन में, उनके सीनों में क्या था, उनकी सोचों में क्या था, उनके जज्बों में क्या था। आले रसूल की जज्बों में, सीनों में अल्लाह था, अल्लाह की मोहब्बत थी, अल्लाह के साथ इश्क था, अल्लाह की जात के साथ ताल्लुक था, अल्लाह की जात का कुर्ब था, अल्लाह की जात की निस्बतें थी। हज़रत अली किस बंदे से, किस हस्ती से मिला रहे हैं? कहो अल्लाह। हज़रत अली किससे ताल्लुक बनवा रहे हैं? हज़रत अली किसकी मिन्नतें करवा रहे हैं और किसकी मिन्नतें कर रहे हैं, और किस हस्ती से मांगना सिखा रहे हैं, और किस हस्ती की खुशामद कर रहे हैं, और किस हस्ती के सामने गिड़गिड़ा रहे हैं? ये अजीम लोग थे, ये अजीम लोग थे, ये करीम लोग थे। इन्होंने उम्मतों को बहकाया नहीं, इन्होंने लोगों को भटकाया नहीं, इन्होंने लोगों को सच्ची राहें दिखाई हैं और क़यामत का एक पैगाम दिया है। मुझसे मोहब्बत करने वालों, मुझे कमली वाले का दामाद मानने वालों, मुझे जन्नत के मर्दों का सरदार मानने वालों, अगर कभी मुसीबत आ जाए उस रब से मांगना जिससे मैं मांगना सिखा के जा रहा हूं। हाँ, ये पैगाम देके जा रहे हैं, ये जिंदगी का निजाम देके जा रहे हैं, ये पैगाम देके जा रहे हैं।
हम इन काले रोगों से निकल जाएंगे, हम इन काली दुनिया से निकल जाएंगे, हम इन काले दुश्मनों से निकल जाएंगे और हमारी नस्लों में जो काले रोग हैं हम उससे बच जाएंगे। सिर्फ उसका एहतमाम, सिर्फ उसका एहतमाम, सिर्फ जिंदगी का निजाम क्या है? अल्लाह का नाम है। और सूरत काफिरून काट के रख देती है, तोड़ के रख देती है, काली दुनिया को जुदा करके रख देती है, आपके जिस्म से काली दुनिया को खत्म करके रख देती है। सूरत काफिरून, काला जिन हो, काला जादू हो, काली चीजें हो, काला दुश्मन हो, काले रोग हो, इनको खत्म कर देगी सूरत काफिरून, खत्म कर देगी। और ये जो आप या लतीफ हो या वदूद पढ़ते हैं ना, मैंने आपको अर्ज किया था लतीफ के कितने हर्फ है? लाम, ये, तो, फे, लाम, या, वा, फा, ठीक, कितने? और वदूद के वाओ दाल कितने? चार। चार सिमते हैं, मशरक मगरिब शिमाल जनूब, चार राहें हैं आने की, हादसे, बलाएं, आफतें, तूफान, बलियात, आफात, रोग, इनको बंद कर देते हैं राहों को। हिफाजत का निजाम है अल्लाह का नाम। आसमान से आने वाली बलाएं, जमीन से फूटने वाली आफात, दाएं बाएं आगे पीछे से आने वाली आफात, बलाएं, या लतीफ हो या नाम में ताकत है, नाम में कुव्वत है, नाम में ताकत है। एक अल्लाह वाले थे, उनके साथ जिन्नात की मुलाकात होती, मुझसे कहने लगे जो भी नेक जिन है और जो जमीन के नीचे रहते हैं, जमीन के नीचे भी जिन्नात रहते हैं, पानी के अंदर भी जिन्नात रहते हैं, किताबों में मुहद्दिसीन ने, वो शाहिदात ने, तजर्बात ने, फुकहा मुखलिसीन ने, और ऐसे लोग जिनकी नजर अल्लाह ने पर्दा हटा दिया है, वो देखते हैं नजर का पर्दा कैसे हटता है। आपका भी आज हटा देता हूं, आपको जिन नजर आना शुरू हो जाएंगे। देखना चाहते हैं जिन? आए, फिर आपको एक चीज बताता हूं, आप ऐसा करें, पहले सिर्फ एक चीज पे यकीन करें। आपके पास ना एक माइक्रोस्कोप, क्या कहते हैं, खुर्दबीन हो, आप खुर्दबीन के नीचे खून का कतरा रखें, बाजार खून का कतरा है, लेकिन खुर्दबीन के अंदर 7, 8, 9, 10, 11, 12 चीजें लहदा करके बताती है, ये सुर्ख जर्रात है, ये सफेद जर्रात है, ये प्लाज्मा है, ये प्लेटलेट, ये फलां है, लेकिन खुर्दबीन के बगैर देखेंगे तो खून का कतरा है। आप दिल की खुर्दबीन ले आए, फिर आपको, मुझे भी, आपको भी जिन्नात भी नजर आएंगे, जादू भी खुद नजर आएगा, फरिश्ते भी नजर आएंगे। खुर्दबीन होना जरूरी है। और वो उस वक्त होगा जब दिल की आंखें रोशन होती हैं, और दिल की आंखें रोशन जिन चीजों से होती हैं उनमें एक चीज या लतीफो या वदूदो भी है। से दिल की आंखें रोशन हो जाती, दिल की आंखों में नूर आ जाता है, दिल की आंखें मुनव्वर हो जाती हैं, दिल की आंखों में अल्लाह का मंजर, रहमत, बरकत, अता, शफकत और मेहरबानी आ जाती है। फिर दिल की आंखें जब रोशन होती हैं, फिर आंखों की आंखें, चेहरे की आंखें रोशन होती हैं। जब चेहरे की आंखें रोशन होती हैं, फिर ये जिस पे पड़ती हैं उसको तड़पा के रख देती हैं। और जिसके बारे में कहा, तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है, जिस पे लगती है उसको तड़पा के रख देती है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, जिसको देखते थे दिल की आंखें रोशन हो गई थी, जिसको देखते थे वो कलमा पढ़ता था। अदालत में उनके खिलाफ मुकदमा हुआ, लोगों को जबरदस्ती मुसलमान करते हैं, इधर से मुसलमान थोड़े से, इधर से हिंदू बहुत ज्यादा, जज हिंदू है, सारे खड़े हैं। उसने, जज ने कहा कि जनाब आप लोगों को जबरदस्ती मुसलमान करते हैं। कहा नहीं, तो कहा नहीं करते हैं। जब बात बहस पे आ गई तो आपने उंगली फरमाया, किससे पूछा? मैंने इसको कहा है कलमा पढ़, तो उसके बेसाख्ता मुंह से निकला, सारे कहो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। आपने उससे पूछा, इससे पूछा, मैंने इसको कहा है, इससे पूछो, उसके मुंह से कलमा। जज कलमदान छोड़ के चला गया, उंगली मेरी तरफ उठी तो मैं भी कलमा पढ़ लूंगा। दिल रोशन हुआ। ये उजड़े दिल को आबाद कर, ये उजड़े दिल को आबाद कर, करघन अमल अज वक्त है, ए तेरा नाजुक बदन थीसी जमी अंदर दफन, पोशाक होसी तेरा कफन, करघन अमल अज वक्त है, सौड़ी सामी तंग है, मुनकर नकीर दी जंग है। क्या बताऊं आपको। दिल रोशन, दिले जिंदा तू न मर जाना, दिले जिंदा तू न मर जाना, कि जिंदगी ताबीर है तेरे जीने से। कहा दिल की हरकत बंद होने से बंदा मर गया। हरकत कल्ब, पल्पिटेशन, दिल की हरकत बंद होने से बंदा मर गया। दिले जिंदा तू न मर जाना, कि जिंदगी ताबीर है तेरे जीने से। तू जिंदा है तो जिंदगी जिंदा है, या लतीफो या वदूदो, दिल की दुनिया को रोशन करते हैं, दिल की दुनिया को मुनव्वर करते हैं, दिल के अंदर की कदूरतों को खत्म करता है। या लतीफो या वदूद, इसलिए झगड़ों के लिए लाजवाब है, नफरतों के लिए लाजवाब है, पीने के लिए लाजवाब है, बुक्स के लिए लाजवाब है, नफरत के लिए लाजवाब है। या लतीफो या वदूदो।
اندر کے من کو روشن کر دے, دل کو روشن کر دے, چمکدار کر دے, دل کو منور کر دے, چمکدار کر دے, اکھیوں کو منور کر دے, پھر آنکھوں سے نور نکلے گا, پھر آنکھوں سے سرور نکلے گا, پھر آنکھوں سے عطر اور خوشبو نکلے گی, جو جس کے دل میں جائے گی اس کا کھوٹ بھی ختم کر کے اس کے دل کو روشن کر دے گی, اس کے دل کو منور کر دے گی, اس کے دل کو مزین کر دے گی. یا لطیف ہو یا ودود ہو. اور جو جلتا گیا چیزیں جلتی گئیں, دشمن جلتا گیا, جادو جلتا گیا, حسد جلتا گیا, نظر بد جلتی گئی, کینہ جلتا گیا, تعویذ کالے جلتے گئے, اللہ کا نور آتا گیا, رحمتیں متوجہ ہوتی گئی, زندگی میں سرور, من میں سکون, گھر میں چین, راحت, رحمت, برکت زندگی میں شامل ہوتی گئی. میرے من میں تھی بڑی چاہتیں, میرے من میں تھی بڑی چاہتیں, میرے دل میں تھی بڑی لذتیں, مگر اس کی لذت عشق نے سبھی لذتوں کو مٹا دیا. او یا لطیف ہو یا ودود کی لذت اپنے دل پہ مہرے لگوا دیں. میں بھی محتاج ہوں, منگتا ہوں, بھکاری ہوں, آپ بھی محتاج ہیں. اللہ کے نام کو دل میں اتروا لیں. اس کا نور, اس کا سرور, اس کی برکت, اس کی راحت, اس کی رحمت, اس کی عافیت, اللہ کے نور کا کرم, اللہ کے نور کا فضل, اللہ کے نور کی عطا, اللہ کے نور کا وجود اپنے من میں, اپنے دل میں اتار لیں. یا لطیف ہو یا ودود کا وجدان لے لیں. یا لطیف ہو یا ودود کی خوشبو لے لیں. یا لطیف ہو یا ودود کی تاثیر لے لیں. یا لطیف ہو یا ودود کے فائدے لے لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے زندگی کو آسان کر لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے زندگی کو خوشحال کر لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے زندگیوں میں راحتیں, یا لطیف ہو یا ودود سے کانٹے چن لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے پھول بکھیر لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے اللہ سے بیٹے لے لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے بیٹے لے کے ان کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنوا لیں. یا لطیف ہو یا ودود سے گھروں میں راحتیں آ جائیں. یا لطیف ہو یا ودود سے گھروں میں قدرت اور کرم کا فیصلہ ہو جائے. یا لطیف ہو یا ودود سے زندگی آسان ہو جائے. یا لطیف ہو یا ودود سے گلیاں راستے بند ہیں کھلوا لیں. یا لطیف ہو یا ودود ہو, یا لطیف ہو یا ودود ہو, یا لطیف ہو یا ودود ہو, یا ودود ہو, یا لطیف ہو یا ودود ہو, یا لطیف ہو. اس کے نام کی تاثیر ہے, اس کے نام کی طاقت ہے, اس کے نام کی قوت ہے, اس کے نام کا وجدان ہے. اس کی تاثیر دل میں آ جائے, اس کی قوت دل میں آ جائے. میری بات پہ توجہ کریں. آمین آمین. اس کی تاثیر دل میں آ جائے, اس کا یقین دل میں آ جائے. اچھا, یا لطیف ہو یا ودود سے دل میں نور آ جاتا ہے, توجہات آ جاتی ہیں. اس کے آنے سے کالی چیزیں کٹ جاتی ہیں, اللہ کی محبت متوجہ ہو جاتی ہے, میرے کام آسان ہو جاتے ہیں, میری مشکلیں ٹل جاتی ہیں, میری ناکامیاں ختم ہو جاتی ہیں. واقعی یا ودود ہو, واقعی نہیں, واقعی نہیں, شک نہیں, حق ہے, سچ ہے, حقیقت ہے. اگر نہیں ہو رہا تو میری ماننے کی کمی, مانگ کی کمی, ماننے کی کمی, مانگنے کی کمی, ماننے کی کمی اور مانگنے کی کمی, بھکاری بننے کی کمی ہے. اگر اس میں شک ہے تو میری کمی ہے, اس کریم کے دینے میں کمی نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. گھر میں آئے تو کہاں فاقہ ہے, کہاں کھانا, کہاں گھر میں کچھ ہے ہی نہیں. اچھا, اللہ سے مانگتے ہیں, نفل پڑھتے ہیں, پڑھا, بیوی نے, میاں نے پوچھا کچھ ہے, کچھ بھی نہیں, کہا ہمارے پڑھنے میں کمی. پھر پوچھا, پڑھا, کہا کچھ بھی نہیں, کہا ہمارے پڑھنے میں کمی. پھر پڑھا, پوچھا ہے, کہا کچھ نہیں. پھر پڑھا, کہاں ہے, پرانی چکی خود بخود چل رہی ہے, آٹا نکل رہا ہے, سارے گھر کے برتن بھر لیے, آٹا ختم نہیں ہو رہا. کہا صدقت یا رسول اللہ, میرے آقا آپ سچے ہیں, آپ کا فرمان سچا ہے, میرے مانگنے میں کمی تھی, رب کے دینے میں کمی نہیں ہے. میرے مانگنے میں کمی, رب کے دینے میں کمی نہیں ہے. صدقت یا رسول اللہ, میرے مانگنے میں کمی ہے. یا لطیف ہو یا ودود میں پڑھوں, میری تنگیاں, میری مشکلیں, میری ناکامیاں, میری پریشانیاں, میری الجھنیں ختم نہ ہو. کیسے ممکن ہے؟ اللہ کے نام کو کس کے دھیان کے ساتھ, نام کس کا, دھیان کس کا. تو اس سے پہلے ہم درود پاک, درود شفا پڑھ لیتے ہیں جو ہر دفعہ پڑھتے ہیں, اور اس سے پہلے درود شفا پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد بھی درود شفا پڑھ لیتے ہیں. اور وہ درود شفا وہ ہے جو روحانی بیماریوں, جسمانی بیماریوں, پرانے روگ, مشکلات کے حل کے لیے ہم ہر جمعرات پڑھتے ہیں درود شفا. آپ میرے ساتھ پڑھتے ہیں 3 بار, تو ہم اس سے پہلے 3 بار درود شفا پڑھ لیتے ہیں, اس عمل کے بعد بھی 3 بار درود شفا پڑھ لیتے ہیں. تو عمل پہلے مجھ سے ذرا سمجھ, عمل مجھ سے پہلے ذرا سمجھ لیں. یہ عمل سانس روک کے پڑھنا ہے,
ہر حالت میں پڑھ سکتے ہیں، یا لطیف ہو یا ودود ہو، سانس رو کے دل میں پڑھنا ہے۔ جب سانس ٹوٹنے لگے تھیلی کھلی ہمارے سامنے ہوگی، کھلی تھیلی اپنے سامنے رکھیں، تھیلی کو کھولے اپنے سامنے رکھیں۔ اس تھیلی میں کالی مرچ ہے، اس تھیلی میں کالے مونگ ہے، اس تھیلی میں ہرمل ہے، اس تھیلی میں کلونجی ہے 50-50 گرام۔ یہ اب میں نے پہلے بھی عرض کیا، میرا کوئی عمل ایسا نہیں جس کی سند نہ ہو، حوالہ نہ ہو، ریفرنس نہ ہو۔ اللہ کے نام کی طاقت اور اللہ کے نام کی قوت، الحمدللہ میرے ہر عمل کے حوالے ریفرنس ہیں۔ کوئی عمل ایسا نہیں میرا جو غیر مستند ہو اور اس کی سند نہ ہو۔ تو اس کو سامنے رکھیں گے، سانس روک کے یا لطیف یا ودود آپ بھی پڑھیں گے، میں بھی پڑھوں گا۔ سانس آپ جتنا روک سکتے ہیں آپ روکیں گے، میں جتنا روکوں، اس میں پھونک مارتے رہیں گے اور اس میں میں بھی پھونک مارتا رہوں گا، اور اس کے بعد پھر یہی درود شفا پڑھیں گے، اور جتنی توجہ سے اللہ کا نام لیں گے، یا لطیف یا ودود، دل کی گہرائیوں سے اللہ کا نام لیں گے، اندر کے من کے درد کے ساتھ اللہ کا نام لیں گے، آپ گمان نہیں کر سکتے۔ سچ بتاؤں، رات 3:10 سے لے کر گزشتہ رات، آج رات 3:10 کے لے کر اور اتوار 11:27 تک، یہ سات ہے جو گزشتہ 4 سال کے بعد آئی ہے۔ آپ کہیں گے ساتھ کیا ہے؟ آپ کہیں گے ساتھ کیا ہے؟ میں کہوں گا یہ جو ڈالر لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، سونا لے کے بیٹھے ہوتے ہیں اور جو شیئرز لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، دن رات ان کے ریٹوں پہ نظر آئی ہے۔ ڈالر یوں چڑھا نہیں، آگے نکال دیا، لاکھ 2 لاکھ کروڑ 2 لاکھ کما لیا، ایسے سونا اوپر نیچے یوں ہوا نہیں، یہ ساتوں پہ نظر ہوتی ہے۔ بس آسان مثال میں یہی ساتھ ہے۔ اللہ کی بازوں کا قدرتیں طاقتیں دیکھیں، فجر ایک ساتھ ہے جس میں فجر کا وقت ہوتا ہے، ظہر ایک ساتھ تو ہے جس میں فجر کا وقت ہوتا ہے، پڑھ لے ٹھیک، ورنہ بعد میں ظہر تو ہو جائے گی پر ہوگی قضا۔ مغرب کا وقت جو داخل ہوتا ہے ایک ساتھ تو ہوتی ہے، ایک گھڑی تو ہوتی ہے جس میں مغرب کا وقت داخل ہوتا ہے، کیا خیال ہے؟ تہجد کا وقت ایک خاص ساتھ اور گھڑی تو ہے جس میں تہجد کا وقت داخل ہوتا ہے۔ زندگی میں کچھ ساتھ ہیں، کچھ گھڑیاں ایسی ہیں ہمیں خبر نہیں ہوتی پر جاننے والے کو پتا ہوتا ہے، جاننے والوں کو یہ راحت ضرور پتا ہوتا ہے۔ میرے پاس اس کی تاریخ ہے، بیان نہیں کرتا کیونکہ میں اپنے ہم نے یہی عمل کرنا ہے، تو یہ ساتھ چل رہی ہے۔ خوش قسمت ہوں گے جو لوگ اس ساتھ میں تسبیح خانے میں فقیر بن کے رہیں گے۔ تیرے در کا جو بھی فقیر ہے، تیرے در کا جو بھی فقیر ہے، تو ہی 2 جہاں کا امیر ہے، 2 جہاں کا امیر ہے۔ اسے بادشاہوں سے کیا غرض، اسے بادشاہوں سے کیا غرض، جو گدا ہے شاہ جہان ہے، جو کملی والے کی گلی کا گدا ہے، اسے بادشاہوں سے کیا غرض۔ محمد محمد میں کہتا رہا، محمد میں کہتا رہا صلی اللہ علیہ وسلم، محمد میں کہتا رہا، نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی۔ تو غنی اظہر تو عالم من فقیر، روز محشر عذر ہائے من پذیر، گر تو می بینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بغیر۔ ہائے ہائے، کہا کہ علامہ اقبال کی صرف اس شعر کی وجہ سے بخشش ہو گئی تھی۔ ایک صاحب نے مراقبہ کیا اس کی قبر پہ جا کے، اس شعر کی وجہ سے مغفرت ہو گئی۔ تو غنی اظہر تو عالم من فقیر، اس کا شعر کا معنی سن لیں اور پگھل جائیں گے آپ۔ تو غنی اظہر تو عالم من فقیر، مولا تو غنی ہے اور میں فقیر ہوں۔ تو غنی اظہر تو عالم، سارے جہان کا تو غنی، من فقیر، روز محشر عذر ہائے من پذیر۔ میں اپنے بڑے عذر دوں گا، میری خطائیں، میری گناہ، میرا کوئی ایک عذر بھی نہیں مانا جائے گا، ظلم بہت زیادہ، جب بہت زیادہ، میری خطائیں بہت زیادہ، کوئی ایک عذر بھی نہیں سنا جائے گا۔ گھر تو بینی حسابم نامگزیر، پر مولا اگر آپ مجھے واقعی پھر جہنم میں ڈالنا چاہتے ہیں اور مجھے ذلیل رسوا کر کے خذو فحلوا ثم الجحیم صلوا، قرآن کہتا ہے پکڑو گھسیٹو اس کو اور جہنم میں پھینکو، گر تمہیں بینی حساب نہ گزی۔ پر میری ایک درخواست ہے، اقبال نے کہا مولا میری ایک درخواست ہے۔ بول کیا درخواست ہے؟ از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بغیر، پر میری وجہ سے میری کملی والے کو شرمندگی نہ ہو، کملی والے کی نگاہوں سے ہٹ کے مجھے جہنم میں گھسیٹ کے پھینک دینا، میری کملی والے کی نظروں میں سامنے نہ ہو، میری وجہ سے میرے حبیب کملی والے کو دکھ اور تکلیف نہ ہو۔ از نگاہ مصطفیٰ، از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بغیر، تو غنی اظہر دو عالم من فقیر، روز معاشر عذر ہائے من پذیر، گر تمی بینی حسابم ناگزیر، از نگاہ مصطفیٰ، لکھو سارے کہو، از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بغیر، از نگاہ مصطفیٰ پنہاں بغیر۔ چھوٹی چھوٹی ادائیں اس کریم کو بعض اوقات پسند آتی ہیں، اس کی بخشش کا سامان ہو جاتا ہے، اس لیے کہتا ہوں کافر کافر نہ کہا کرو، پتہ نہیں اس شہنشاہ کی نظر میں کون کیا ہے، اس شہنشاہ کی نظر میں کون کیا ہے، ہمیں کیا پتا،
हमें क्या पता आखिरी वक्त में मेरे कलमा नसीब हो या ना हो, मुझे तो अपना ही पता नहीं है। और वैसे भी मैं अपने मुखलिस होने का दावा कैसे कर सकता हूँ? तारिक तस्बीह खाने में बैठ के अपने मुखलिस होने का दावा कैसे कर सकता है? याद रखना, जहां 4 बंदों में शोहरत हो जाए वो बंदा अपने मुखलिस होने का दावा नहीं कर सकता। मौत बताएगी तारिक 1 नंबर था या 2 नंबर था, दुकानदार या ईमानदार था, दुकानदार या ईमानदार था, दुकानदार था या ईमानदार था। अल्लाह कलमा नसीब कर दे, अल्लाह कलमा नसीब कर दे, अल्लाह कलमा नसीब कर दे। तो अल्लाह के नाम को किसके ध्यान के साथ? या लतीफ हो या वदूद हो किसके ध्यान के साथ? या लतीफ हो या वदूद हो किसके नाम है? अल्लाह के नाम है। तो ध्यान किसका? यकीन किसका? तासीर किसकी? विजदान किसका? और बरकत कौन डालेगा? अल्लाह। तो पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अब सांस रोक रोक के या लतीफ हो या वदूद हो अपने दिल की गहराइयों में पढ़ें, अल्लाह के नाम की यकीन से पढ़ें। और जो थैली नहीं ला सके, उनके पास मजबूरन नहीं है, वो भी अमल में शामिल हो जाएं। पढ़ें, फूक के, सर झुका के, अल्लाह के सामने निदामत से बैठ के पढ़ना शुरू करें और थैली में फूंक मारे। आप भी पढ़ें, मैं भी पढ़ता हूं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। ये सब कुछ अपने जितना भी पढ़ा करें, अपने प्यारों को हदिया कर दिया करें। और जिन हस्तियों का आज तस्करा किया उनको भी हदिया किया करें। साल के बाद नहीं, जुमे के दिन, अगर जुमे के दिन फुर्सत नहीं मिलती, किसी भी दिन जाया करें। उनके लिए फूल लेके ना जाएं, कोई जरूरी नहीं, अंदर के फूल लेके जाएं, हदिया पढ़ के दिया करें। जरूर तवज्जो किया करें, जरूर ध्यान किया करें, जरूर एहतमाम किया करें। बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। सखी बन के इस जिंदगी का निजाम संभालें, सखी बनकर। और ये सारा सवाब जब भी पढ़ा करें, हुजूर के घराने को जरूर हदिया किया करें। और हुजूर के घरानों में हुजूर की बीवियां, हुजूर की बेटियां, बेटे, हुजूर के दामाद, नवासे और नवासियां, ये हुजूर का घराना है। जरूर हुजूर के घराने को हदिया करें। और सूरतुल काफिरून का तेल करेंगे। मेरे पास तैयार नहीं मिलता, कर सके तो डब्बा इतने का है, मेरे पास नहीं है, ना मेरी कंपनी का है, ना कंपनी की मशहूरी के लिए ये रेट है। अपनी जान खुद मारो करो। और यूं सूरतुल काफिरून आप पढ़ते जाएंगे, उसकी तासीर, उसकी ताकत, उसका कमाल आप ऐसे खुलता चला जाएगा। और उसकी बरकतें खुलती चली जाएंगे जितना पढ़ते चले जाएंगे। और जितना उसके कमालात आप पढ़ते चले जाएंगे, उतने उसके अनवारात आप पे खुलते चले जाएंगे। जैसे ना फालसा है ना, फालसा आजकल आया हुआ है, हमने इसको समझा ही कुछ नहीं। उसके आते मेरे मुंह में पानी भर गया है। आप अपना पानी छुपा के दिखाओ, क्योंकि मैं तो नजर आ रहा हूं, आप यूं कर दोगे। फालसा हंडिया में डालने वाला, फालसे का शरबत पीने वाला, फालसे को शेक करने वाला, फालसे को खाने वाला कहता है कि मुझे ब्लड प्रेशर हो जाए, हेपेटाइटिस हो जाए और पथरी हो जाए, और बताओ खून गाढ़ा हो जाए, दुनिया जहान की गोलियां खाई। फालसा खा के देख तो सही, फालसे से लुत्फ तो लगा। फालसे बड़े हुए हैं। मैं उस दिन फालसे वाला ना, छोटा सा स्पीकर खोता रेडी पे, गदा रेडी पे ना, फालसे लेके जा रहा था, स्पीकर वाला चल रहा था और मुझे तरस आ रहा था। मैं कहा मौला, इसकी तासीर हम पे खुली ही नहीं है कि फालसा है क्या, और उसकी तासीर क्या है, और उसका कमाल क्या है क्या, हम पे खुली ही नहीं है कि फालसा है क्या। 2-4 फालसे, मुट्ठी भर फालसे खा ले, बच्चों को खिलाएं, उनको इसके जायके बताएं, इनके फायदे बताएं, इसको सर्च करें, इसको देखें कि इसमें तासीर क्या है, कमाल क्या है। दुनिया की जितनी गर्मी आ जाए वो 50 डिग्री की है, 60 डिग्री की है, फालसा उठा के यूं पर फेंक देता है। जहां सारे एसी नाकाम हो जाए, फालसा उठा के यूं एक तरफ कर देता है। इसलिए अल्लाह ने गर्म इलाकों में फालसा डाला है, बर्फ वालों में जगह में फालसा नहीं है। रब की रहमतें देखें, उसकी इनायतें देखें। जहां गर्म इलाके हैं फालसा वहीं आया है, जहां गर्म इलाके हैं फालसा वहीं आया है, और जहां गर्म इलाके नहीं है फालसा वहां नहीं आया। रब का निजाम है, और आपके निजाम की ताकत और कुव्वत और कुदरत है। फालसा अपनी फालसे से दोस्ती लगाएं।
میں نہیں بیچتا، کہیں گھنٹے میں بیچتا ہوں بازار میں، بال سے بندے کھڑے کیے ہوئے، نہیں. میرے ایک دوست ہیں، وہ میں نے ایک دفعہ ایسی کسی چیز کا فائدہ بتایا، کہنے لگا تیرے پیر کے پاس پڑا ہوگا، بیچنا چاہتا ہوگا. انہوں نے کہا بابا میرا پیر یہ بیچتا نہیں. ماں نہیں نا بابا، غالباً پتہ نہیں کیا چیز تھی، مجھے یاد نہیں، میں نے ایسے مجھے ذہن میں آتا ہے میں بتا دیتا ہوں فائدے. بابا خود تحقیق کرنے آیا، ریسرچ کرنے آیا، لگتا ہے ہاں ٹھیک ہے تیرے پیر نے بتایا اس کا فائدہ نہیں ہے، اب میں استعمال ضرور کروں گا. اس نے کہا شاید اپنی چیز بیچنا چاہتا ہے. آسا بھی استعمال اپنی زندگی میں شامل کیا کریں، اور زندگی میں ایک اور چیز شامل بھی کر لیں، پھر میرا چندہ، میرا دھندا، یہ بھی مجھے چاہیے. اتنا بڑا نظام میں کیسے چلاؤں؟ اتنے بڑے نظام میں کیسے میں اکیلا چلا سکتا ہوں؟ اگر آپ میرے چندہ نہیں دیں گے، اور وہ میرا چندہ ہے حامیم لا ینصرون 313 بار میرا اس نظام کی حفاظت کا، نفل حاجت کے دعائیں مانگ کے، مولا اس تسبیح خانے کو کبھی محتاج نہ کرنا، منگتا نہ کرنا، بھکاری نہ بنانا. اللہ اس کو تحد نظر وسیع کر دے دائیں بائیں سے، اور اس کو فتنوں سے بچا دے. جان ساروں کا عمل بڑے خوش قسمت ہیں، میری دعاؤں میں ہیں. اور وہ جو لقد جاءکم رسول سورۃ توبہ کی آخری آیت کا عمل، اور جو یا حفیظ و یا سلام پڑھتے ہیں، یہ میرا چندہ ہے، یہی میرا دھندا ہے. کام آج کل ذرا مندہ ہے، مجھے یہ چندہ چاہیے، میرا چندہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں. یہ سورۃ قل یا ایھا الکافرون کا ترجمہ آج ضرور اٹھا کے چیک کیے گا، اپنے موبائل پہ چیک کر لیجئے گا، اب کل دیکھیے گا، پرسوں دیکھیے گا. سورۃ الکافرون، اللہ پاک نے نا کالی چیزیں، کالے لوگوں کو چیلنج کیا ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، چیلنج کیا ہے. اور جو آخری آیت ہے، آخری آیت جو قل یا ایھا الکافرون کی ہے، وہ بتاؤں کیا ہے؟ لکم دینکم ولی دین. جا، تیرا دین اپنا ہے، میرا دین اپنا ہے. تجھے تیری ادا پسند، مجھے میری ادا پسند. تجھے خود ہی پسند، مجھے خدا پسند. تجھے خود ہی پسند، مجھے خدا پسند. یہ بڑی طاقتور صورت ہے، یہ بہت طاقتور صورت ہے. لکم دینکم ولی دین. جا، تجھے تیرا دین پسند ہے، مجھے میرا دین پسند ہے. تجھے تیری ادا پسند ہے، مجھے میری ادا پسند ہے. مجھے کملی والی کی غلامی پسند ہے، مجھے میرے آقا کی غلامی پسند ہے. میں لاکھ گناہگار ہو جاؤں پر میرے دل میں آقا کی غلامی، لاکھ گناہگار ہو جاؤں پر میرے دل میں آقا کی غلامی آج بھی ہے، کل بھی رہے گی، موت تک رہے گی انشاءاللہ. اس صورت کو سمجھیں، اس صورت میں طاقت، اس صورت میں تاثیر کیا ہے. اس صورت کو نہ مل بیٹھ کے 1001 بار اول آخر درود پاک ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 پڑھیں، اور تیل پہ دم کر لے. ایک دن میں خود پڑھنے پڑھ لیں، تھوڑا پڑھ لیں، 2 دن میں، 3 دن میں. اگر آپ اکیلے ہیں اس کو پڑھیں. اب اس کو گھر کے استعمال میں لائیں، کھانے میں، پینے میں، پکانے میں، کوکنگ میں، زندگی کے استعمال میں. اس کو گھر کے استعمال میں لے آئیں. بھاؤں پہ لگائیں ضرور، پلک میں لگائیں ضرور، ناک میں لگائیں ضرور، کانوں کے اوپر لگائیں ضرور، ناک میں لگائیں ضرور، کھائیں پیئیں پکائیں ضرور. پھر زندگی میں حفاظت کا نظام دیکھیں. یاد رکھیے گا اللہ کا نظام سچا، اللہ کے حبیب کا نظام سچا. یہ پڑا ہوا تھا تو مجھے چاہتے ہی نا انہوں نے ہاتھوں میں ایسے دیا، میں نے یوں مل لیا. ہاں ٹھیک ہے، خیریت سے آپ بیٹھے. میں نے کہا یہ کیا تھا؟ جان بوجھ کے پوچھا کہ بھائی سینیٹائزر تھا ہاتھوں میں، یہ پورا لوشن ہاتھوں میں لگا لو. میں نے کہا جراثیم مجھے نظر تو نہیں آیا، کوئی گھوڑا ہو، کھوتا ہو، گدھا ہو، کوئی کتے کی طرح ہو، کوئی الٹا ہو سیدھا ہو، نظر تو نہیں آیا. یہ نظر نہیں آتے. اچھا، میں نے کہا سچ ہے، میں اس کا انکار کہاں کر رہا ہوں، جراثیم کا انکار کہاں کر رہا ہوں. حفاظت یاد رکھیے کہ میرے آقا کملی والے نے حفاظت کا حکم دیا ہے. کیا دیا؟ حکم دیا ہے حفاظت کا. یہ نظر نہیں آتے پر یاد رکھا، جناتی چیزیں نظر نہیں آتی پر ہوتی ہیں، شیطانی نظر نہیں آتی پر ہوتی ہیں. میں بھی آپ کو سورۃ الکافرون کا سینیٹائزر دے رہا ہوں، ایک حفاظتی نظام دے رہا ہوں، ایک عافیت کا نظام دے رہا ہوں، ایک طاقت کا نظام دے رہا ہوں. اس تیل کو استعمال کیجیے گا. اس تیل کے ساتھ فرشتوں کی حفاظت، اس تیل کے ساتھ نیک جنات کی حفاظت، اس تیل کے ساتھ اللہ کی طاقت کی حفاظت، اس کے تیل کے ساتھ اللہ کے نام کی حفاظت، اس تیل کے ساتھ اللہ کے امر کی حفاظت، اس تیل کے ساتھ قرآن کا نور، اس تیل کے ساتھ قرآن کی برکت، اس تیل کے ساتھ قرآن کی شفا، اس تیل کے ساتھ وحی کی برکت، اس تیل کے ساتھ جبریل کی آمد، اس تیل کے ساتھ کملی والی کی آمد، اس تیل کے ساتھ اللہ کا وجود، اس تیل کے ساتھ اللہ کا نور، اللہ کا بصارت، اللہ کا طاقت، قوت. یہ سارا نظام اس تیل کے اندر موجود ہے. جس طرح ہاتھوں میں جراثیم نظر نہیں آئے اور وہ لوشن لگاتے ہی کہتے ہیں ختم ہو گئے، ہوئے یا نہیں ہوئے، لیکن اس سے 100% ہو گیا. اگر نہیں ہوا تیرا یقین کمزور ہے، تیرا یقین کمزور ہے، میرا یقین کمزور ہے، کمزور ہے. ہماری زندگی میں آفتیں آئی ہیں بسم اللہ کے چھوڑنے سے، ہماری زندگی میں آفتیں آئی ہیں اللہ کا نام چھوڑنے سے، ہماری زندگی میں بلائیں آئی ہیں کوئی سچی راہیں چھوڑنے سے.
آئی ہیں, ہم نے کون سی راہیں چھوڑی ہیں, ہم نے کون سے راستے چھوڑے ہیں, ہم نے کون سی منزلیں چھوڑی ہیں, تب جا کے زندگی میں نظام چلا ہے. میرے کملی والے نے فرمایا برکت اٹھ جاتی ہے, رحمت ہٹ جاتی ہے, کالی چیزیں اس میں شامل ہو جاتی ہیں. میرے آقا کا فرمان سچ اور حق ہے انشاءاللہ. میرے حضور نے فرمایا کہ جو تیل لگاتا ہے بغیر بسم اللہ